ابو اسحاق شیبانی نے بیان کیا ان سے عامر نے ان سے ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر پر تشریف لائے صحابہ نے عرض کیا کہ اس میت کو گزشتہ رات میں دفن کیا گیا ہے صاحب قبر مرد تھا یا عورت تھی ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پھر ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بندی کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار تین سو چھبیس سعید بن مسیب اور ابو سلما نے بیان کیا اور ان دونوں حضرات سے ابو حریرا رضی اللہ عنہ نے روایت کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حبشہ کے نجاشی کی وفات کی خبر دی اسی دن جس دن ان کا انتقال ہوا تھا آپ نے فرمایا کہ اپنے بھائی کے لیے خدا سے مغفرت چاہو صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار تین سو ستائیس اور ابن شہاب سے یوں بھی روایت ہے انہوں نے کہا کہ مجھ سے سعید بن موسیب نے بیان کیا کہ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدگاہ میں صف بندی کرائی پھر نماز جنازہ کی چار تکبیریں کہیں صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار تین سو اٹھائیس ابو زمرہ نے بیان کیا انہوں نے کہا کہ ہم سے موسیٰ بن اقوا نے بیان کیا ان سے نافع نے اور ان سے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے کہ یہود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں اپنے ہم مذہب ایک مرد اور عورت کا جنہوں نے زنا کیا تھا مقدمہ لے کر آئے آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے مسجد کے نزدیک نماز جنازہ پڑھنے کی جگہ کے پاس انہیں سنگسار کر دیا گیا صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار تین سو انتیس کے نزدیک نماز جنازہ پڑھنے کی جگہ کے پاس انہیں سنسار کر دیا گیا صحیح بخاری حدیث نمبر ایک ہزار تین سو انتیس عبید اللہ بن موسا نے بیان کیا ان سے شیبانی نے ان سے حلال و زان نے ان سے اوروا نے اور ان سے عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مرض وفات میں فرمایا کہ یہود اور نصارہ پر اللہ کی لانت ہو کہ انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مساجد بنا لیا حضرت عائشہ نے کہا کہ اگر ایسا ڈر نہ ہوتا تو آپ کی قبر کھلی رہتی اور ہجرے میں نہ ہوتی کیونکہ مجھے یہ ڈر اس کا ہے کہ کہیں آپ کی قبر بھی مسجد نہ بنا لی جائے صحیح بخاری حدیث نمبر 1330